ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से इस बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अजहर, डिवीजन ऑफ हाउस के तहत वोटिंग का अमल अभी भी जारी है? ये वोटिंग का अमल अभी जारी है। अभी बेशतर अरकान जो है वो अपना वोट पोल करके लाबियों में दाखिल हो चुके हैं। अपोजिशन की लाबी में सिर्फ 4 अरकान हैं और ताहम हुकूमती लाबी में 233 अरकान है जिन्होंने अपना वोट पोल करना है। अक्सरियत जो है वो जा चुकी है। जब ये अमल मुकम्मल होगा तो उसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली बाज़ाब्ता तौर पर अनाउंस कर देंगे इस वोटिंग के हवाले से। इंतहाई अहम तरीन 27वीं आईनी तरमीम है जिसकी आज मंजूरी दी जा रही है। तमाम शिकवार की मंजूरी दी गई है। अब हतमी मंजूरी जो है उसका अमल जारी है। इसमें 2-3 अहम तरामीम थी जिनकी आज कौमी असम्बली ने मंजूरी दी है जो कि सेनेट से मंजूर नहीं हुई थी। तो अब चूंकि कौमी असम्बली से ये मंजूर हुई है 2-3 तरामीम, तो इनको वापस सेनेट में भेजा जाएगा और सेनेट जो है इसकी मंजूरी जो है वो देगी। आज इस हवाले से जो इंतहाई अहम तरीन जो तरामीम की गई हैं उनमें एक वफाकी आईनी अदालत का क़याम है। वो तो पहले ही सेनेट उसकी अप्रूवल दे चुकी थी। जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल कमीशन की तश्कील 9 है। इसके साथ साथ सदर मुल्कात गवर्नर को आर्टिकल 248 के तहत सहायत इस्तिस्ना देने की तरमीम थी, वो भी मंजूर हो गई है। सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस रिटायरमेंट तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही कहलाएंगे। इसके बाद आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस में से सीनियर तरीन जो जज होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएगा। इसी तरीके से फील्ड मार्शल ऑफ एयर और एडमिरल ऑफ नेवी जो है फ्लीट के रैंक को आईनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया गया है। इसके साथ साथ वफाकी और सूबाई मुशीरों की तादाद 5 से बढ़ाकर 7 कर दी गई है जो आज तरामीम मंजूर हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट का आज खुद नोटिस का इख्तियार जो है वो ख़त्म कर दिया गया है और इस आइन में की गई किसी भी तरमीम पर किसी अदालत को किसी भी बुनियाद पर कोई सवाल उठाने का अब इख्तियार नहीं होगा। आर्टिकल 93 में तरमीम के जरिए वज़ीर आज़म के मुशीरों की तादाद 5 से बढ़ाकर 7 की गई है। आइन के आर्टिकल 105 में भी तरमीम की गई है। गवर्नर सूबाई निगरान काबीना की तश्कील आर्टिकल 224 या तो 224A के तहत करेगा। आइन के आर्टिकल 130 में तरमीम के तहत सूबाई काबीना का हुजम असम्बली के 15% या 17 अरकान से ज़ायद नहीं होगा। सूबाई मुशीरों की तादाद 5 से बढ़ाकर वो भी खास कर दी गई है। इसके साथ साथ वफाकी आईनी अदालत के क़याम से मुतल्लिक तरामीम जो है वो मंजूर की गई हैं। आर्टिकल 175A में तरमीम के जरिए जुडिशल कमीशन में तब्दीली की गई है और वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस जो है वो कमीशन के मेंबर होंगे। वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर तरीन जज कमीशन के मेंबर होंगे। वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का मुश्तरका नामजद करदा आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट का जज 2 साल के लिए कमीशन का मेंबर होगा। जो तरमीम मंजूर की गई है उसके तहत स्पीकर कौमी असम्बली से उसकी जानिब से नामजद करदा खातून, गैर मुस्लिम या टेक्नोक्रेट मेंबर के लिए 2 साल की शर्त है वो भी खत्म कर दी गई है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस में से सीनियर जो जज होगा वो जुडिशल कमीशन का सरबराह होगा। बतौर चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत या सुप्रीम कोर्ट नामजद होने वाले जज की जानिब से इनकार पर इसे रिटायर तस्वुर किया जाएगा। ये भी कहा गया है इस तरमीम के जरिए कि वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस का तकर्रुर सदर मुमलिकत करेंगे जो कि वज़ीर आज़म की एडवाइस पर होगी और सुप्रीम कोर्ट के जजेस में से वो अपॉइंटमेंट होगी। वफाकी आईनी अदालत के पहले जज का तकर्रुर सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म की एडवाइस पर करेंगे। वफाकी आईनी अदालत में चारों सूबों से मुसावी बुनियाद पर जजेस जो है वो लिए जाएंगे। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक डिमांड थी जिसको एक्सेप्ट किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कम 1 जज आईनी अदालत में शामिल होगा। ये भी इस तरमीम में कहा गया कि वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस की मुद्दत 3 साल, मुलाजमत के लिए उम्र की हद 68 साल होगी और वफाकी आईनी अदालत के जज की उम्र की हद भी 68 साल ही होगी। आर्टिकल 184 को मुकम्मल तौर पर हज़फ करके सुप्रीम कोर्ट का, जैसे पहले मैंने बताया, खुद नोटिस का इख्तियार जो है वो खत्म किया गया है। इसी तरमीम के तहत आर्टिकल 200 में तरमीम के जरिए हाई कोर्ट के जजेस के तबादले का कार भी तब्दील कर दिया गया है। अब हाई कोर्ट के जजेस का तबादला सदर मुमलिकत जुडिशल कमीशन की सिफारिश पर करेंगे। तबादले के लिए दोनों हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जुडिशल कमीशन के अरकान होंगे। आर्टिकल 206 में भी तरमीम की गई है। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के इन जजेस को रिटायर्ड तस्वुर किया जाएगा कि वो वफाकी आईनी अदालत में तकर्रुर से इनकार करेंगे। आर्टिकल 239 में तरमीम की गई है और इसमें कहा गया है कि आर्टिकल 248 में भी तरमीम की गई है। सदर मुल्कात और गवर्नर को ताहयात फौजदारी कार्रवाई से इस्तिस्ना होगा, जबकि साबिक सदर या गवर्नर की जानिब से पब्लिक ऑफिस होल्ड करने पर इस्तिस्ना उस अरसे के लिए खत्म तस्वुर कर दिया जाएगा। आर्टिकल 243 में भी तरमीम की गई है
جس کے تحت چیف آف آرمی اسٹاف، چیف آف ڈیفینس فورسز ہوں گے۔ 27 نومبر سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کا عہدہ جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم آرمی چیف کی سفارش پر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کے سربراہ کا تقرر کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ فیلڈ مارشل، مارشل آف ایئر فورس اور ایڈمرل آف فلیٹ کا رینک جو ہے مراد اور وردی تحیات رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ترمیم کی گئی ہے جس کے تحت فیلڈ مارشل، مارشل آف ایئر فورس اور ایڈمرل آف فلیٹ کو وہ آرٹیکل 47 میں تقاض کے علاوہ ان کو ہٹایا نہیں جا سکے گا۔ آرٹیکل 248 میں درج استثناء کا اطلاق فیلڈ مارشل، مارشل آف ایئر فورس اور ایڈمرل آف فلیٹ کے عہدے پر بھی ہوگا۔ تو اس طرح کی یہ ترامیم ہے جو کہ ایک وقت کا تقاضا بھی تھا، اور آج بلاول بھٹو زرداری سمیت جن ارکان نے ایوان کے اندر خطاب کیا، انہوں نے کہا تھا کہ بھارت کو چونکہ پاکستان نے ایک بڑی جنگ میں شکست دی ہے، اور اس شکست کے بعد پاکستان کا وقار دنیا بھر میں بلند ہوا ہے، بالخصوص پاکستان کے فیلڈ مارشل اور پاکستانی افواج نے جس انداز سے بھارت کو شکست دی، تو وقت کا تقاضا تھا کہ کچھ آئین میں ترامیم کر کے ضروری تھا کہ ایسی ترامیم کو کر کے ان کو آئینی تحفظ جو ہے وہ دیا جائے۔ تو اس وجہ سے ضروری سمجھا گیا، اور تمام جو اتحادی جماعتیں تھیں ان کے ساتھ مشاورت ہوئی۔ مشاورت کے بعد پارلیمانی جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی گئی، جس میں تفصیلی طور پر غور و خوض ہوا، اور اس کے بعد جو ہے 27 آئینی ترمیم کے جو مختلف شقے ہیں ان پر اتفاق کیا گیا۔ سینٹ میں پہلے 2 تہائی اکثریت سے 27 آئینی ترمیم کی منظوری دی گئی، اور اب قومی اسمبلی میں یہ پروسیس جاری ہے، اور فائنل حتمی مرحلے میں یہ پروسیس جو ہے وہ داخل ہو چکا ہے۔ حتمی منظوری کے لیے بل پیش کیا جا چکا ہے۔ پہلے تمام جو شکی تھی 59 شکی تھی، ان کی قومی اسمبلی نے کثرت رائے کے ساتھ منظوری دی ہے، بلکہ 2 تہائی اکثریت کے ساتھ منظوری دی ہے، کیونکہ 2 تہائی اکثریت آئین میں ترمیم کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ جبکہ اپوزیشن کی طرف سے صرف جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ اس پروسیس کا حصہ ہے۔ جمعیت علماء اسلام کے 4 ارکان ہیں جو کہ ان ترامیم کی مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ باقی جو اپوزیشن کے ارکان ہیں وہ ایوان سے واک آؤٹ کر گئے تھے۔ شروع میں اپوزیشن ارکان نے ایوان کے اندر شدید شور شرابہ کیا، ہنگامہ آرائی بھی ہوئی، نعرے بازی بھی ہوئی، اور اس ترمیم کی شدید مخالفت بھی کی گئی۔ لیکن اس وقت اپوزیشن کے باقی ارکان ایوان میں موجود نہیں ہیں۔ 2 لابیاں اسپیکر قومی اسمبلی نے مختص کی تھیں، ایک لابی جو تھی وہ اس ترمیم کے حق کے لیے اور دوسری مخالفت کے لیے۔ تو اب بیشتر ارکان جو ہیں وہ اپنا ووٹ پول کر چکے ہیں، حکومتی ارکان، اپوزیشن ارکان بھی اپنا ووٹ پول کر چکے ہیں۔ تو جو ہی یہ عمل مکمل ہوگا اس کے بعد تمام ارکان ہال میں واپس آ جائیں گے، اور اسپیکر قومی اسمبلی باضابطہ طور پر جو ریزلٹ ہے وہ کلیکٹ کر کے اس کی اناؤنسمنٹ کر دیں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی قومی اسمبلی 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری دے دی گئی۔ لیکن اس کے بعد ایک اور مرحلہ جو ہے وہ ابھی آئے گا، کیونکہ کچھ ایسی ترامیم جو کہ آج قومی اسمبلی نے کر دی ہیں وہ سینٹ نے نہیں کی تھی، اور ان کی منظوری کا تقاضا اب یہ ہے کہ وہ ترامیم جو ہیں وہ اب سینٹ میں واپس جائیں گی، اور سینٹ بھی 2 تہائی اکثریت کے ساتھ ان کو دوبارہ منظور کرے گی۔ ٹھیک۔ اچھا اظہر فاروق، جب یہ ڈویژن آف ہاؤس کے تحت ووٹنگ کا عمل شروع ہوا تھا، اسپیکر نے کچھ اراکین کو جانے کی اجازت دے دی تھی، قائد نون لیگ نواز شریف اس وقت ہاؤس میں موجود ہے؟ جی، میاں نواز شریف ایوان میں آ جائے تھے، انہوں نے اپنا ووٹ پول کیا ہے، لیکن ووٹ پول کرنے کے بعد، اپنا ووٹ دینے کے بعد وہ ایوان سے رخصت ہو گئے ہیں اور پارلیمنٹ ہاؤس سے واپس چلے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے خورشید احمد شاہ بھی تھے، کچھ اور بھی ایسے رہنما ارکان تھے، ارکان اسمبلی جو کہ ویل چیئر پہ آئے ہیں، اور اسپیکر قومی اسمبلی نے ان کو یہ اجازت دی تھی کہ وہ اپنا ووٹ پول کرنے کے بعد جا سکتے ہیں، کیونکہ ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ اس لیے اب میاں نواز شریف اس ایوان میں موجود نہیں ہیں، وہ واپس جا چکے ہیں، اور باقی جو ارکان جو ہے وہ انتہائی حلالت کی حالت میں آج ایوان میں ووٹ پول کرنے کے گئے ہیں، ان کو بھی اسپیکر نے اجازت دی ہے۔ باقی تمام ارکان اس وقت بھی حال کے اندر موجود ہیں، کچھ لابی میں موجود ہیں، کچھ اپنا ووٹ پول کر کے واپس اب آ رہے ہیں۔ تو کچھ ہی دیر میں یہ باضابطہ طور پر اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، کیونکہ یہ مرحلہ جو ہے یہ بھی مکمل ہونے پر۔ ڈپٹی بیورو چیف اظہر فاروق ہمیں تفصیلاً بتا رہے تھے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کچھ اراکین جنہیں اسپیکر کی جانب سے اجازت دی گئی تھی کہ وہ ڈویژن اور ہاؤس کے تحت ووٹنگ کا عمل مکمل کر کے واپس جا سکتے ہیں، ان میں قائد نون لیگ نواز شریف جو اسمبلی میں آج آئے تھے،
وہ واپس روانہ ہو گئے ہیں اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد۔ آئینی ترمیم کی تمام 59 شقیں منظور کر لی گئی ہیں۔ 27ویں آئینی ترمیم کی حتمی منظوری کا مرحلہ اس وقت جاری ہے۔ ڈویژن آف ہاؤس کے تحت ووٹنگ کا عمل اس وقت جاری ہے اور 2 لابیز مختص کی گئی ہیں، ایک اپوزیشن اراکین کے لیے مخالفت میں ووٹ ڈالنے کے لیے، دوسری حق میں، اور یقینی طور پر مخالفت میں 4 ووٹ آئیں گے۔ جو 4 اراکین تھے انہوں نے مسلسل تمام شقوں کی مخالفت کی جب 27ویں آئینی ترمیم قومی اسمبلی میں پیش کی گئی۔